पाकिस्तान फलस्तीनियों की हिमायत जारी रखेगा। गजा में फौरी जंग बंदी और इमदाद की बहाली का मुतालबा। जद्दा में OIC वज़ीर ख़ारजा का हंगामी इजलास। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार का खिताब। कहा, पाकिस्तान फलस्तीन की खुद मुख्तार रियासत का हामी है। आलमी बरादरी गजा में क़याम अमन के लिए इक़दामात करे। पाकिस्तान ग्रेटर इसराइल के मंसूबे को मुस्तरद करता है। गजा में कहत की सूरत हाल है। इंसानी जानों को बचाने के लिए फौरी इक़दामात नागुज़ीर हैं। इजलास में सऊदी अरब ने ग्रेटर इसराइल का मंसूबा मुस्तरद कर दिया। मकबूजा मगरबी किनारे में इसराइल का आबादकारी मंसूबा कबूल नहीं। सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल ने कहा, आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत का क़याम इंतहाई ज़रूरी है। गजा में फौरी जंग बंदी, इमदाद की सप्लाई यकीनी बनाने का मुतालबा। सऊदी फौज ने इमदाद के मुंतज़िर 27 अफराद समेत 51 फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया। भूख की शिद्दत से मज़ीद 11 फ़लस्तीनी दम तोड़ गए। अब तक ग़ज़ाई क़िल्लत से 115 बच्चों समेत 300 शहादतें। 7 अक्टूबर 2023 से अब तक शुहदा की तादाद 62,700 तक जा पहुँची। इसराइली फ़ौज ने जैतून और साबिरा में 1000 घर मुस्मार कर दिए। इसराइल के यमनी दारुल-हुकूमत सना पर फ़ज़ाई हमले में 6 अफराद शहीद, 86 ज़ख्मी। मलेशिया में फ़लस्तीन के हक़ में रैली। वज़ीर आज़म अनवर इब्राहिम समेत हज़ारों अफराद की शिरकत। गज़ा के लिए 1 मिलियन रंगेट इमदाद का ऐलान। 9 मई को राना सनाउल्लाह के घर पर हमला केस में 75 मुल्ज़िमान को सज़ा सुना दी गई। फैसलाबाद इंसदादे दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत ने उमर अयूब, शिबली फराज, जरताज कुल और कमल शोजब समेत 59 मुल्ज़िमान को 10-10 साल कैद की सज़ा सुनाई। इस्माइल सेला, अंसर इकबाल, बिलाल एजाज, अशरफ सोहना, मेहर जावेद और शकील नियाजी को भी 10-10 साल की सज़ा। फवाद चौधरी, जैन कुरैशी समेत 34 अफराद को केस से बरी कर दिया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत डिजिटल वॉलेट का इजरा कर दिया। तकरीब से खिताब में वज़ीर आज़म ने कहा कि BISP प्रोग्राम के तहत मुल्क से गुर्बत का खात्मा किया जा रहा है। डिजिटल वॉलेट अकाउंट कैशलेस मईशत की तरफ अहम कदम है। मुस्तहिकीन को बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत घर बैठे रकम मिलेगी। रमज़ान पैकेज भी मुस्तहिकीन को डिजिटल वॉलेट के ज़रिए ही दिया जाएगा। भारत की सिंतास मुआहदे की खिलाफ वर्जी। सिफारती ज़राए से पाकिस्तान को सैलाब की पेश की वार्निंग दे दी। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक भारत की तरफ से दरियाए तवी में जम्मू के मकाम पर सैलाब की इतला सिंतास मुआहदे की खिलाफ वर्जी है। हुकूमत ने भारतीय मालूमात की रोशनी में अलर्ट जारी कर दिया। दरियाए सतलुज में गंडा सिंह के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। कसूर में 36 देहात ज़ेरे आब। कई देहात का आपस में ज़मीनी राब्ता मुनक़ता। पानी घरों में दाखिल, फसलें बर्बाद। लोग अपनी मदद आप के तहत नकल मकानी पर मजबूर। हेड सुलेमानकी के मकाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब। पाकपतन और बहावल नगर में भी हजारों एकड़ पर फसलें डूब गईं। पाकपतन में दरियाई बेल्ट पर 13 फ्लड रिलीफ कैंप कायम। आरिफवाला में दरियाई बेल्ट पर मौजूद आबादियां भी सैलाब की लपेट में आ गईं। उच्च शरीफ में दरियाए सतलुज का सैलाबी रैला शम्स आबाद की बस्तियों में दाखिल। मुतादिद देहात का ज़मीनी राब्ता मुनक़ता। इलाका मकीन नकल मकानी पर मजबूर। मानसून बारिशों से नदी नाले बिफर गए। सियालकोट में नाला डेक का सौकन विंड बंद 3 मकामात से टूट गया। राबता सड़कें डूब गईं। 20 देहात का ज़मीनी राबता मुनक़ता। नाला औज में तुग़यानी से शकरगढ़ के गांव बाहरवाल में ज़मीनी कटाव, फसलें तबाह। नाला 1 बई और बसंतर में निचले दर्जे का सैलाब। नालावाल की तहसील जफ़रवाल में नाला डेक का सकरूड बंद टूटने से दर्जनों देहात ज़ेरे आब। बरसाती पानी से बागीची कब्रिस्तान की कब्रों में शिगाफ पड़ गए। करोड़लाल ईसन बेट मोंगड़ में दरियाए सिंध का कटाव। पुलिस चेक पोस्ट भी जद में आ गई। मालाकन डिवीजन में सैलाब से 319 अफराद जाँ बहक, 166 जख्मी हुए। रिपोर्ट के मुताबिक 3108 मकानात को नुकसान पहुंचा। 282 सरकारी इमारतें मुतासिर हुई। सैलाब से 25 अस्पतालों और मराकज़ सेहत को नुकसान पहुंचा। सैलाबी रैलों से 1236 दुकानें तबाह हुई। 63,036 एकड़ ज़री रकबा मुतासिर हुआ। डिवीजन भर में 5,604 मवेशी हलाक हुए। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर ने सैलाब मुतासरा इलाकों से मुतालिक इजलास तलब कर लिया। अब तक फराहम की गई इमदादी रकूम में ब्रीफिंग दी जाएगी। मुतासरीन को मज़ीद इमदाद की फौरी फराहमी पर हिकमत अमली तय की जाएगी।
دریائے جہلم، چناب، راوی، ستلج اور ملکہ ندی نالوں میں طغیانی۔ پی ڈی ایم اے کا پنجاب میں سیلابی صورتحال کا الرٹ۔ دریائے چناب میں 24 گھنٹوں کے دوران اونچے درجے کے سیلاب کا خدشہ۔ مقبوضہ کشمیر میں دریائے توی سے پانی کا بڑا ریلا دریائے چناب میں داخل ہوگا۔ گجرات، منڈی بہاؤدین، چنیوٹ اور جھنگ میں سیلاب کی وارننگ۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے کی سیالکوٹ اور گجرات انتظامیہ کو ہائی الرٹ کی ہدایت۔ دریائے راوی میں جسڑ کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب۔ دریائے سندھ میں کالا باغ، چشمہ اور کوٹری بیراج پر نچلے درجے کا سیلاب۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں میرا چچا کا گھر ہے یہ، اور نیچے میرا گھر ہے، پورا ڈیمیج ہوا ہے۔ یہ ہم کوشش کر رہے ہیں اس کو دوبارہ سے بحال کرنے کی، اپنی مدد آپ کہتے ہیں۔ یہاں پہ بہت سے مشکلات ہیں، واٹر چینلز، ہمارے پل، ہمارا جو پاور ہاؤس ہے وہ ڈیمیج ہو چکے ہیں۔ حکومت سے اپیل ہے کہ یہ جو ہمارا انفراسٹرکچر ہے اس کو بحال کیا جائے۔ گلگت بلتستان کی وادی بگروٹ میں سیلاب سے بڑے پیمانے پر تباہی، مکانات ملبے تلے دب گئے، سڑکیں، واٹر چینل، درخت اور مال مویشی سب کچھ سیلاب کی نظر۔ کئی مقامات پر سڑکیں بند، پتھر گرنے کا خطرہ موجود۔ شگر میں سیلاب کے بعد متاثرین کی مشکلات کم نہ ہو سکیں، بے یار و مددگار متاثرین کھلے آسمان تلے رہنے پر مجبور۔ خوراک اور دیگر اشیاء کی فراہمی کے لیے فلاحی تنظیمیں سرگرم۔ ترجمان گلگت بلتستان حکومت فیض اللہ فراق کہتے ہیں تالی داس کے مقام پر متاثرہ خاندانوں میں ریلیف آپریشن جاری، صاف پانی، بجلی اور مواصلات کے نظام کی بحالی میں کافی پیش رفت ہوئی۔ شاہراہ خضر کی بحالی پر بھی کام شروع کر دیا گیا۔ ایران کی پاکستان کو سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے تعاون کی پیشکش۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے ایرانی ہم منصب کا ٹیلی فونک رابطہ۔ پاکستان میں بارشوں اور سیلاب سے انسانی جانوں کے ضیاع پر اظہار تعزیت۔ سکندر مومنی نے کہا کہ پاکستان ہمارا برادر ہمسایہ ملک ہے، آزمائش میں ہر طرح کی مدد کے لیے تیار ہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ ایران اور پاکستان کی خوشیاں اور غم سانجھے ہیں۔ موسمیاتی تبدیلیاں پاکستان میں ہولناک تباہی کا پیش خیمہ بن رہی ہیں۔ تعاون کی پیشکش پر ایرانی ہم منصب سے اظہار تشکر۔ ورلڈ بینک پاکستان کو تعلیم کے لیے 4 کروڑ 79 لاکھ ڈالر گرانٹ دے گا۔ اعلامیے کے مطابق پنجاب میں اسکولوں سے باہر بچوں کو تعلیم کی طرف راغب کیا جائے گا۔ داخلے کی تعداد بڑھانے کے لیے کوششیں کی جائیں گی۔ 30 لاکھ بچوں کے لیے تعلیمی سہولیات میں معاونت ہوگی۔ گرانٹ سے اسکولوں میں موسمیاتی تبدیلیوں کی آگاہی فراہم کرنے میں بھی مدد ملے گی۔ پنجاب کے 8 اضلاع کے سرکاری اسکولوں میں بچوں کو دودھ کے ساتھ بسکٹ بھی دیے جائیں گے۔ میاں والی، بھکر، ڈیرہ غازی خان، لیا، راجن پور، مظفر گڑھ، بہاول نگر اور رحیم یار خان شامل۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے اعزاز میں تھائی لینڈ کے سابق وزیر اعظم تھسکان شناویترا کا عشائیہ۔ میزبان کا نواز شریف کے لیے نیک تمناؤں اور خیر سگالی کا پیغام۔ مریم نواز کے پنجاب کی ترقی کے ویژن اور اقدامات کو سراہا۔ مریم نواز نے کہا کہ پاکستان اور تھائی لینڈ کی دوستی باہمی احترام اور معاشی تعاون پر مبنی ہے۔ ٹیکسٹائل، زراعت، سیاحت، ٹیکنالوجی میں تجارت اور سرمایہ کاری بڑھانا چاہتے ہیں۔ تھائی لینڈ کی کاروباری برادری مراعات سے فائدہ اٹھائے۔ مریم نواز کی تھائی لینڈ کے سابق وزیر اعظم اور ان کی صاحبزادی کو دورہ پنجاب کی دعوت۔ وزیر بلدیات سندھ سعید غنی کے بھائی فرحان غنی 28 اگست تک جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے۔ پولیس نے ملزمان کو انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کیا۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر تفتیشی سے پروگریس رپورٹ طلب کر لی۔ عدالت نے استفسار کیا، ملزمان پر الزامات کیا ہیں؟ تفتیشی افسر نے بتایا متاثرین فائبر تار بچھا رہے تھے۔ ملزمان نے مدعی مقدمہ اور دیگر کو تشدد کا نشانہ بنایا۔ فرحان غنی نے بیان دیا، انہوں نے کوئی تشدد نہیں کیا، ٹاؤن چیئرمین ہوں، غیر قانونی کام کو روکنا میرا کام ہے۔ روڈ کھدائی کا اجازت نامہ مانگا جو نہیں دیا گیا۔ کراچی سے لاہور تیز رفتار بلٹ ٹرین چلانے کا اعلان۔ وزیر ریلوے حنیف عباسی نے 2030 تک کا ٹائم فریم دے دیا۔ اسلام آباد اور راولپنڈی کے درمیان بھی ٹرین چلانے کا فیصلہ۔ ریلوے ہیڈ کوارٹرز لاہور میں خصوصی اجلاس۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی بھی اجلاس میں شرکت۔ ریلویز کی اراضی پر تجاوزات کے خلاف مشترکہ کریک ڈاؤن کا فیصلہ۔ نیشنل کانسٹیبلری ریلوے پولیس سے مل کر انسداد تجاوزات آپریشن میں حصہ لے گی۔
پاکستانی انٹیلیجنس نے مقبوضہ کشمیر میں رو کے مذموم مقاصد کو بے نقاب کر دیا۔ اسپیشل انٹیلیجنس رپورٹ کے مطابق مقبوضہ کشمیر میں مختلف مقامات پر غیر مقامی دہشت گردوں کی موجودگی کی مصدقہ اطلاعات۔ غیر مقامی دہشت گرد بدنام زمانہ رو کی پشت پناہی میں سرگرم۔ غیر مقامی دہشت گرد قابض افواج کے اڈوں اور مورچوں کے پاس آزادانہ گھومتے پھرتے ہیں۔ دہشت گردوں کو قابض افواج کے ٹریننگ ایریاز کے قریب دیکھا گیا۔ لائن آف کنٹرول کے ساتھ جنگلات میں بھی خفیہ تربیتی مراکز میں غیر مقامی دہشت گردوں کا انکشاف۔ پاکستان کا عالمی برادری اور دوست ممالک کو مراسلہ کا مقصد دنیا کو بھارت کی نئی سازش سے باخبر رکھنا ہے۔